अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कैफ़ हालुकुम? अल्हम्दुलिल्लाह, है ना। तो देखिए स्टूडेंट्स, क्लास 5 पेज नंबर 3 लेसन नंबर 1 अद्दर्सुल अव्वल लेसन नंबर 1 अत्तुल्लाब और अल मुदर्रिस। स्टूडेंट और टीचर के दरमियान बातचीत चल रही है। तो चलिए देखते हैं क्या बताया गया है लेसन में। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अत्तुल्लाब स्टूडेंट बोल रहे हैं, कैफ़ा हालुका या उस्ताज़ जना, आप कैसे हैं ए हमारे उस्ताज़। तो टीचर बोल रहे हैं, बेखैरिन अहमदुल्लाह व अशकुरुहु अना मारा हारून अलम यहज़ुर। टीचर बोल रहे हैं, खैरियत से, मैं अल्लाह की हम्द बयान करता हूँ और उसका शुक्रिया अदा करता हूँ। फिर बोल रहे हैं कि मैं हारून को नहीं देख रहा हूँ, क्या वो आया ही नहीं है। तो इस लेसन में आपको अखफ़ वाली गर्दान पढ़ाई जाएगी। आपको पता ही है कि जब लम लग जाता है तो उसके बाद जो वर्ड आता है, उसके बाद जो वर्ब आता है, जो फ़ेल आता है, वो अखफ़ होता है, अखफ़ की गर्दान वाला होता है ना। जैसे यहज़ुरो था, लेकिन यहाँ पे लम आ गया है, लम की वजह से यहज़ुर हो गया है। लम लम्मा लाले के बाद मुज़ारा अखफ़ आता है। फिर उसके बाद स्टूडेंट बोल रहे हैं, नाम इन्नहु लम यहज़ुरिल यौमा, हाँ आज वो हाजिर नहीं है, हाँ आज वो आया ही नहीं है। तो यहाँ देखिए यहज़ुर है, फिर उसके बाद अल यौमा है। तो यहाँ पर भी रा पे साकिन है, फिर उसके बाद वाले लाम पर भी साकिन है। तो जब दो साकिन एक जा नहीं हो सकते, एक जगह दो साकिन नहीं रह सकते हैं। तो जब ऐसी कंडीशन हो तो पहला वाला जो वर्ब रहता है उस पर कसरा लगा देते हैं, ज़ेर लगा देते हैं। जैसे यहाँ पर है यहज़ुरिल यौमा, फिर उसको मिलाकर ऐसे ही पढ़ते हैं, नाम इन्नहु लम यहज़ुरिल यौमा। फिर टीचर क्या बोल रहे हैं, माइना अस्दिकाउहु सलासा, और उसके तीनों दोस्त कहाँ हैं। तो स्टूडेंट बोल रहे हैं, हुम ऐज़न लम यहज़रू, वो लोग भी आज हाजिर नहीं हैं। तो टीचर बोल रहे हैं, अतारिफूना आइना तज़हबू, क्या तुम सब जानते हो कि वो सब कहाँ गए हैं। तो अहदुल्लाब स्टूडेंट में से एक स्टूडेंट बोल रहा है, अज़ुन्नु अन्नहुम ज़हबू इलल मतारी लिस्तिक़बाली रईसिहिम अल्लज़ी यातिल यौमा इलल मदीनतिल मुनव्वरति लिज़ियारति मस्जिदि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। स्टूडेंट में से एक स्टूडेंट बोल रहा है कि मेरा गुमान है, आई थिंक, मेरा गुमान है कि वो लोग गए हैं एयरपोर्ट। वो लोग एयरपोर्ट गए हैं अपने उस सदर के रिसेप्शन के लिए, अपने उस सदर के इस्तकबाल के लिए, जो कि आज मदीना मुनव्वरा की तरफ आ रहे हैं, मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद की ज़ियारत के लिए। फिर उसके बाद टीचर बोल रहे हैं, अकतबतुमुल वाजिबाता या अबनाई, क्या ऐ मेरे बेटो, क्या तुमने होमवर्क को लिख लिया। तो स्टूडेंट बोल रहे हैं, नाम कतबना, हाँ हमने लिख लिया। फिर अली बोल रहे हैं, अनालम अक्तुब, नहीं मैंने नहीं लिखा। तो टीचर बोल रहे हैं, लिमालम तक्तुब या बुनैया, तुमने क्यों नहीं लिखा ए मेरे बेटे। तो अली बोल रहे हैं, लिअन्नी लम अफ़हमि दरसा, क्योंकि मैंने लेसन को नहीं समझा, मेरी समझ में लेसन नहीं आया। तो फिर टीचर बोल रहे हैं, मल्लज़ी लम तफ़हमुहु फ़ि दरसे, क्या चीज़ तुमने लेसन में नहीं समझी। तो अली बोल रहे हैं, लम अफ़हमिल फ़र्क़ बैनल जुमलतिल इस्मियति वल जुमलतिल फ़िअलियति, मैंने जुमले इस्मिया और जुमले फ़ेलिया के डिफरेंस को नहीं समझा, जुमले इस्मिया और जुमले फ़ेलिया के फ़र्क को मैंने नहीं समझा। तो अब्बास बोल रहे हैं, कसीरुम मिनत्तुल्लाबी लम यफ़हमू हाज़ा, ज़्यादा स्टूडेंट ने इसको नहीं समझा। यानी ये जुमले इस्मिया और जुमले फ़ेलिया का जो फ़र्क है, इसको बहुत सारे स्टूडेंट ने अभी नहीं समझा है। तो हुसैन बोल रहे हैं, सालतु अख़वातिल्लाई यदरुसना फ़िल मदरसति सानविय्या फ़िल मदरसति सानविय्यति अन हाज़ा वलम यअरिफ़ना। हुसैन बोल रहे हैं कि मैंने इसके बारे में, यानी जुमले इस्मिया और जुमले फ़ेलिया के डिफरेंस के बारे में मैंने अपनी उन बहनों से पूछा जो कि सेकेंडरी स्कूल में पढ़ती हैं, और वो भी इसे ना जान सकी, यानी वो भी उसको नहीं जानती थी, इसको वो भी नहीं जानती थी। तो टीचर बोल रहे हैं, सअशरहु लकुम हाज़ा दरसा मरतन उखरा अलान, इस्मउ अलजुमलतुल इस्मियतु हियल जुमलतुल्लती अव्वलुहा इस्मुन नहवा अस्सय्यारतु जमीलतुन हामिदुन मरीजुन आमिनतु मुज्तहिदतुन फ़कुल्ली जुमलतिन मिन हाज़िहिल जुमली अव्वलुहा इस्मुन वहुवल मुब्तदउ वल इस्मु सानी हुवल ख़ब्रु अल मुब्तदउ वल ख़ब्रु मरफ़ूआने। टीचर बोल रहे हैं कि मैं अनकरीब में इसकी तुम्हारे लिए दूसरी मरतबा एक्सप्लेन करूँगा। अब
دوسری مرتبہ تشریح بیان کروں گا. اب لسن، بغور سنو. جملے اسمیہ وہ جملہ ہے جس کا پہلا لیٹر جو ہوتا ہے وہ اسم ہوتا ہے یعنی ناؤن ہوتا ہے. جیسے السیارۃ جمیلۃ میں السیارۃ کیا ہے؟ ناؤن ہی تو ہے نا. اور حامد مریض میں حامد ناؤن ہے. آمنۃ مجتہدۃ میں آمنۃ ناؤن ہے. تو ہر جملہ اس میں پہلا ورڈ جو ہے وہ اسم ہے یعنی ناؤن ہے، اور وہی ترکیب میں کیا بن رہا ہے؟ مبتدا بن رہا ہے. اور دوسرا اسم جو ہے یعنی جمیلۃ مریض مجتہد، یہ دوسرا ورڈ جو ہے یہ خبر بن رہا ہے. پھر اس کے بعد مبتدا اور خبر کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ المبتدا والخبر مرفوعان، مبتدا اور خبر دونوں مرفوع ہوتے ہیں. پھر اس کے بعد ٹیچر بات بتانے کے بعد بول رہے ہیں کہ افہمتم، کیا تم سمجھ گئے؟ تو اسٹوڈنٹ بول رہے ہیں نعم فہمناہ جیدا، ہاں ہم نے اسے اچھے سے سمجھ لیا. تو پھر عباس بول رہے ہیں انا لما افہم، میں نے ابھی تک نہیں سمجھا. لما کی میننگ ہوتی ہے ناٹ اٹ، یعنی ابھی تک، میں نے ابھی تک نہیں سمجھا. قلتا ان المبتدا والخبر مرفوعان فما معنی المرفوع. عباس بول رہے ہیں کہ میں نے ابھی تک نہیں سمجھا، آپ نے کہا کہ مبتدا اور خبر دونوں مرفوع ہوتے ہیں، تو مرفوع کی کیا میننگ ہے؟ تو ٹیچر بول رہے ہیں المرفوع هو الاسم الذي في آخره ضمۃ نحو المدرس الکتاب الباب. ٹیچر بول رہے ہیں کہ مرفوع وہ اسم ہے جس کے لاسٹ میں ضمہ ہو، جیسے پیش ہو. جیسے یہاں پر المدرسوں کے سین پر آپ دیکھ رہے ہیں پیش ہے، اور الکتابوں کے با پر اور البابوں کے با پر سب کے لاسٹ میں پیش آ رہی ہے. تو یہی چیز ہے، اسی کو مرفوع کہتے ہیں. پھر عباس بول رہے ہیں الانا فہم، تو اب میں سمجھ گیا. تو ٹیچر بول رہے ہیں اما الجملۃ الفعلیۃ فہی الجملۃ التي اولها فعل نحو دخل المدرس قال المدیر یکتب الطالب. ففی کل جملۃ من هذه الجمل کلمتان، الکلمۃ الاولى فعل والکلمۃ الثانیہ اسم، وهذا الاسم الذي یاتی بعد الفعل اسمه الفاعل، الفاعل مرفوع. افہمتم؟ ٹیچر بول رہے ہیں کہ رہا جملہ فعلیہ، تو وہ جملہ ہے جس کا پہلا لیٹر جو ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ فعل ہوتا ہے یعنی ورب ہوتا ہے. جیسے فار ایگزامپل دخلا، قالا اور یکتبو، یہ سب کے سب کیا ہیں؟ ورب ہی تو ہیں، فعل ہیں. تو ہر جملہ اس میں کا جو ہر جملہ ہے، جیسے یہ والا دخل المدرس قال المدیر یکتب الطالب، یہ دو جملے میں ہیں، دو جملے سے مل کر بنے ہیں. تو اس کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ پہلا ورڈ جو ہے اس میں وہ فعل ہے، اور دوسرا ورڈ جو ہے وہ اسم ہے یعنی ناؤن ہے. جیسے المدرسو المدیرو اور الطالبو، یہ ناؤن ہے، اسم ہے. اور اسم جو ہوتا ہے جب وہ فعل کے بعد آتا ہے تو اسے فاعل کہا جاتا ہے یعنی اسے سبجیکٹ کہا جاتا ہے. اور فاعل کیا ہوتا ہے؟ الفاعل مرفوع، فاعل مرفوع ہوتا ہے. پھر اس کے بعد ٹیچر سمجھانے کے بعد بول رہے ہیں کہ افہمتم، کیا تم سب سمجھ گئے؟ تو اسٹوڈنٹ بول رہے ہیں نعم فہمنا الحمدللہ، ہاں ہم سمجھ گئے الحمدللہ. تو علی بول رہے ہیں یا استاذ قلت قبل یومین ان الکلمۃ ثلاثۃ اقسام ما ہی انا نسیتها. علی بول رہے ہیں اے استاذ آپ نے 2 دن پہلے کہا تھا کہ کلمہ کی 3 قسمیں ہوتی ہیں، وہ کیا ہیں؟ میں اسے بھول گیا. تو ٹیچر بول رہے ہیں من یعرف ھذا، کون ہے جو اسے جانتا ہے؟ تو ہاشم بول رہا ہے انا اقسام الکلمہ الاسم والفعل والحرف. ہاشم بول رہا ہے کہ میں کلمے کی قسم کو جانتا ہوں، اور وہ یہ ہیں: نمبر 1 اسم، نمبر 2 فعل، نمبر 3 حرف. اسم یعنی ناؤن، فعل یعنی ورب، حرف یعنی لیٹر. تو ٹیچر بول رہے ہیں ہاتی مثالا لکل واحد منہا یا امر، اے امر ہر ایک کی مثال لے کر آؤ. اسم، فعل اور حرف، تینوں میں سے ہر ایک کی مثال لے کر آؤ. تو امر مثال لے کر آ رہے ہیں الاسم. پہلے تو وہ اسم کی مثال لے کر آ رہے ہیں، جیسے کتاب، قلم، طالب، رجل، مدرس. اب یہاں سے فعل کی لے کر آ رہے ہیں خرج، سجد، یجلس، یغسل، وکتب، وقرا. پھر اس کے بعد والحرف نحو فی، الی، من، نعم، لا، لن، لم، سین، کما، فی، ساکل. پھر اس کے بعد یہاں سے حرف یعنی لیٹر کی لے کر آ رہے ہیں. لیٹر کون کون سا ہے؟ فی ہے، الہ ہے، من ہے، نعم ہے، لا ہے، لن ہے، لم ہے اور سین ہے. جیسا کہ ساکلوں میں دکھ رہی ہے سین، یہی آکلو یہ تھا، اسی میں سین لگ گئی ہے. ٹیچر بول رہے ہیں احسنت یا عمر، ویل ڈن او عمر، بہت اچھے ہے عمر. استریحوا قلیلاً، تھوڑی دیر آرام کر لیں. پھر اس کے بعد بول رہے ہیں نبدأ الدرس الجدید فی الحصۃ القادمۃ، ہم شروع کریں گے دوسرا لیسن، نیا لیسن
ہم نیا لیسن اسٹارٹ کریں گے اگلے پیریڈ میں. تو ہاشم بول رہے ہیں ارجع المدیر من مکہ یا استاذ. اے استاذ کیا پرنسپل لوٹ گئے مکہ سے اے استاذ؟ تو ٹیچر بول رہے ہیں لما ابھی تک نہیں، سیرجعوا بعد یومین انشاءاللہ ان قریب وہ 2 دن بعد لوٹیں گے. بعد 5 دقائق 5 منٹ کے بعد پھر ٹیچر بول رہے ہیں انبدأ الدرس الجدیدہ کیا اب ہم نیا لیسن اسٹارٹ کریں؟ تو اسٹوڈنٹ بول رہے ہیں محلن یا استاذ سلولی او پروفیسر لما نکتب ما کتبت علی السبورہ ابھی تک ہم نے نہیں لکھا جو آپ نے بلیک بورڈ پر لکھا ہے. السلام علیکم.